आप सुन रहे हैं वॉइस ऑफ अमेरिका से रेडियो आपकी दुनिया 972 किलोहर्ट्ज पर। जी सामीन, वेलकम बैक। हमारे साथ इस पर टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं डॉक्टर फारूक हसनात। वो सामीन जो हमें इस पर ज्वाइन कर रहे हैं, हमने उनको ये बताना जरूरी समझा। डॉक्टर साहब, मीडिया की आज़ादी का जो जिन है, क्या उसको बोतल में बंद किया जा सकेगा? ये जो हमने हाल ही में सदर मुशर्रफ की तरफ से कोशिश देखी एक इमरजेंसी के निफाज के बाद, वो कोशिश क्या आने वाली जो हुकूमतें हैं वो करेंगी, और क्या इसको बोतल में बंद करना या 20 साल पहले की सूरत हाल पे वापस लाना क्या मुमकिन होगा? नहीं, देखिए जी, इन्होंने कोई कोशिश नहीं की। बिल्कुल ये गलत बात करते हैं जो इनके वो खून में ही नहीं है कि आजादी देनी या कुछ करनी। हुआ ये था कि जैसे ये 99 में आए थे, पूरी दुनिया में उस वक्त एक इंफॉर्मेशन का रेवोल्यूशन आ रहा था। उसमें चिप की डेवलपमेंट जो हो रही थी और जो केबल टेक्नोलॉजी थी और सैटेलाइट टेक्नोलॉजी थी वो आ रही थी और वो बहुत एडवांस हो रही थी। आपको याद होगा, हम लोग अपने घरों के ऊपर एक एंटेना पहले लगाते थे, फिर हमने डिश लगानी शुरू की, उसके बाद फिर केबल आई। तो ये तो एक इंटरनेशनल मूवमेंट थी टेक्नोलॉजी की। आप शुक्रिया हम अदा करें अमेरिका का या यूरोपियंस का, ये उनकी इन्वेंशन थी। वो सारा जो प्रेशर था उसका, उस टेक्नोलॉजी का, वो पाकिस्तान उससे अलहदा नहीं रह सकता था। अगर अफगानिस्तान में भी 5 चैनल्स हैं और बांग्लादेश में भी 15 चैनल्स हैं और मेरा ख्याल है नेपाल में भी होंगी, और कोई दुनिया का ऐसा मुल्क नहीं है, इसलिए कि ये टेक्नोलॉजी है, ये किसी का एहसान नहीं है। तो वो उसके जोर के ऊपर, जैसा सेल फोन है, अब सेल फोन तो हमने इजाद किए, लेकिन वो एक मशरूम की तरह पाकिस्तान में आए। तो कोई किसी की मेहरबानी नहीं है कि वो इस किस्म की टेक्नोलॉजी को इजाद उन्होंने नहीं की मुशर्रफ ने, वो बाहर से आई और प्रेशर के साथ आई। सेकेंडली, उनके पास ये जो कहते हैं कि मैंने आजादी दी, ये अगर आप तारीख देखें, जो मीडिया के लोगों ने मारें खाई हुई हैं बड़ी बड़ी, और बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी हुई हैं राइट फ्रॉम द स्टार्ट गो। और एक वो जद्दोजहद है, और जद्दोजहद का एक रिदम होता है और उसका एक टाइम पीरियड होता है, और उसके बाद जाके वो मैच्योर होनी चीजें शुरू होती हैं। इसीलिए हम देखते हैं कि जैसे उन्होंने पाबंदी लगाई, जबरदस्त किस्म का रेजिस्टेंस हुआ, और इम्प्रोवाइजेशन देखिए ना कैसी की गई। जो प्रोग्राम बात किए गए थे ऑन एयर, वो लोगों ने जाके सड़क के किनारों पे करने शुरू कर दिए, और फिर उसको रिकॉर्ड करके यूट्यूब पे डालना शुरू कर दिया। अगर देखिए जो मशहूर प्रोग्राम थे, ये यूट्यूब पे आपको मिलेंगे, और उस टेक्नोलॉजी से लोग उनको देखेंगे। तो इसलिए ये किसी का एहसान नहीं था, ये मीडिया की अपना था। तीसरी बात ये है कि मीडिया एक बहुत बड़ा ऑक्यूपाई करता है पाकिस्तान का प्राइवेट सेक्टर, और दुनिया जो है ये प्राइवेट सेक्टर की इकोनॉमी के ऊपर एग्जिस्ट कर रही है, दुनिया के ममालिक जो हैं। तो मीडिया को भी जॉब्स के हवाले से देखिए, जो हमारे यंगस्टर्स हैं उनको बहुत जॉब्स दी हैं इस साइड ऑफ प्राइवेट सेक्टर ने, मीडिया ने, और बहुत उनको एक चैलेंज था जो कि यंगस्टर्स ने बहुत अच्छी तरह निभाया, और वो आगे भी चल रहे थे। तो इसलिए ये उसको भी डैमेज किया गया, उन्होंने किया। उसके बाद आप देखिए कि एक शोर मचा था पाकिस्तान में कि लोग इंडिया के टेलीविजन देखते हैं तो उनके कल्चर से मुतासर हो रहे हैं। हम देखते हैं कि जैसे ही पाकिस्तान में चैनल्स आई, बल्कि इंडिया के लोगों ने पाकिस्तान के चैनल्स देखने शुरू कर दिए। तो ये तो इवन जो हमारा एक नेशनलिज्म है पाकिस्तान का, और जो नेशनल पहचान है कौमी, वो मीडिया एक उसको भी यकजा कर रहा था, और कौमी जो इंटीग्रेशन है उसमें भी वो बहुत काम कर रहा था। तो वो आके उसको बंद करना, इसका मतलब है कि उन्होंने सिर्फ मीडिया को डैमेज नहीं करने की कोशिश की, बल्कि उन्होंने जो प्राइवेट सेक्टर है और आगे जो जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं उस पर भी उन्होंने जद लगाई बहुत बुरी तरह, सिर्फ अपने आप को पावर में रखने के लिए। लेकिन ये मेरा ख्याल है इनका टेम्पररी फेज है, ये फिर से वापस आ जाएगा। जी डॉक्टर साहब, लेकिन एक चीज हम जैसे बात करते हैं हर जो मकतबा फिक्र है उसकी सोच को लाने की, एक बहुत स्ट्रांग ये परसेप्शन है पाकिस्तान में, और बहुत लोग इस पर सीरियसली बिलीव करते हैं यहाँ अमेरिका में भी, कि सदर मुशर्रफ ने बहुत टॉलरेंस दिखाई उन 6-7 सालों में। यानी जिस दिन 3 नवंबर की तकरीर से पहले 2002 में चैनल्स आने शुरू हुए, 2003, 4, 5 तक आते रहे, और फिर 6-7 में हमने उन्हें देखा। सदर मुशर्रफ ने पाकिस्तान के रिवायती हुक्मरानों के बरक्स बहुत ज्यादा टॉलरेंस और पेशेंस दिखाई। उन्होंने अपने ऊपर होने वाली तनकीद को
بہت گریسفلی برداشت کیا. یہ بات بہت حد تک اس پر یقین کیا جاتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میرا خیال ہے دیکھیے یہ بھی بات غلط ہے. پہلے تو یہ ہے کہ جو مشرف ہیں وہ کوئی ایسے ملک ان کا تو نہیں ہے، یہ تو سارے پاکستانیوں کا ملک ہے. تو اس کے بعد ٹالرنس یعنی کا مطلب ہے کہ جو آئین میں آزادیاں دی گئی ہیں ان کو ماننا بھی کسی کے اوپر احسان کرنا تو نہیں ہے. یہ تو اسی طرح کہ کوئی پولیس والا اگر کسی کو گرفتار نہیں کرتا سڑک پہ چلتے ہوئے، اس نے کوئی بھی جرم نہیں کیا، تو وہ انسان سمجھے کہ مجھ پہ بہت بڑا احسان ہو گیا کہ اس نے مجھے گرفتار نہیں کیا. یہ تو وہ والی مینٹیلٹی ہے. بات یہ ہے کہ جو آپ کو قانون میں اور آئین میں جو حقوق ملے ہوئے ہیں ان حقوق کے اوپر ہی تو میڈیا چل رہا تھا نا، تو ان سے پرے تو نہیں چل رہا تھا. تو اس لیے ٹالرنس دینے والے یہ کون ہوتے ہیں؟ اور یہ آپ کو رائٹس ہم سب پاکستانی جو ہیں یا میڈیا کے تھرو یا ویسے جو ہیومن رائٹس ہیں یہ ہمیں کس نے دی ہیں؟ ایک تو ہمارا پیدائشی حق ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حق آیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو پاکستان کے فاؤنڈنگ فادرز تھے جنہوں نے پاکستان بنایا تھا انہوں نے یہ حق دیے تھے. انہوں نے جو پہلے ان کی تقریریں آپ دیکھیے، ان کی جو ڈاکیومنٹیشن ہے وہ دیکھیے کہ وہ کس قسم کا پاکستان دیکھنا چاہتے تھے. تو اگر وہ اس قسم کا پاکستان دیکھنا چاہتے تھے اور انسان کی آزادی جو ہے وہ بنیادی ہے، اس کو پھر آئین میں بھی ڈال دیا گیا ہے کنسنسس کے ساتھ ساری معاشرے نے. یہ کاکب ہوتا ہے سوشل کانٹریکٹ. جب ہم آئین لکھتے ہیں وہ سوشل کانٹریکٹ مطلب ہے کہ تمام شہری مل کے ایک دوسرے سے یہ طے کرتے ہیں کہ ہم نے اپنی اس ملک میں زندگیاں کیسی گزارنی ہیں، اور پھر وہ ایک ڈاکیومنٹ تیار کرتے ہیں جس کو ہم کانسٹیٹیوشن کہتے ہیں. اس لیے ایک شخص کیسے کہہ سکتا ہے کہ چونکہ وہ جو آپ کا سوشل کانٹریکٹ ہے 160 ملین لوگوں کا، اس کی میں اجازت آپ کو دے رہا ہوں اور میں بہت ٹالرنس دکھا رہا ہوں اور آپ پہ بہت احسان کر رہا ہوں. یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے آئین کی پاسداری انہوں نے کچھ دیر کی، ان کا خیال تھا کہ میں دبا لوں گا میڈیا کو چونکہ میری مرضی کے مطابق اگر باتیں نہ ہوئیں. جب وہ نہیں دبا سکے تو ایک سٹیج آئی، انہوں نے توڑ پھوڑ دی ہر چیز کو. اس لیے یہ ٹالرنس تو نہیں ہے، یہ تو بلکہ جس طرح انہوں نے وینجنس کے ساتھ اور جس طرح انہوں نے ایک پیونیٹیو جسے کہتے ہیں سزا دینے کے لیے، کسی کو تکلیف دینے کے لیے انہوں نے جو اقدامات کیے، وہ تو اس کا ہی مطلب تھا کہ ان کا بس یہی کچھ ان کا پیشنس تھا. اور جب وہ پیشنس ان کا ختم ہو گیا، چونکہ ان کے اندر ان بلٹ ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو آئین کو مانے، قانون کو مانے اور انسانی جو حقوق ہیں جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو بھی دیے ہوئے ہیں اس کو ماننے والی ان میں بات نہیں تھی. یہ تو بلکہ الٹ آرگیو ہم کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب والوں کو ایک مرتبہ پھر ریڈیو آپ کی دنیا میں خوش آمدید کہتے ہیں. ہم بتا دیں کہ ہمارے ساتھ یہاں ٹیلی فون لائن پر واشنگٹن میں موجود ہیں پاکستانی امور کے ماہر ڈاکٹر فاروق حسنات، جو یہاں واشنگٹن کے مڈل ایسٹ انسٹیٹیوٹ سے وابستہ ہیں، اور ان سے بات ہو رہی ہے پاکستان کی سیاسی صورتحال اور جو میڈیا کے معاملات ہیں ان پر. ڈاکٹر صاحب کا کہنا ہے کہ جو میڈیا کی آزادی رہی گزشتہ سالوں میں، اس کو کسی حکومت کو اس کا کریڈٹ نہیں لینا چاہیے، بلکہ جو میڈیا کے خلاف اقدامات ہوئے وہ حکومت کی ایک غلط پالیسی تھی. ڈاکٹر صاحب اب یہ فرمائیے کہ صدر مشرف نے جب سویلین صدر کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا ہے، وائٹ ہاؤس کی جانب سے اسے ویلکم کیا گیا ہے، آپ کے خیال میں جو بش ایڈمنسٹریشن ہے اس کے پوائنٹ آف ویو سے اب پاکستان میں سب ٹھیک چل رہا ہے؟ بش ایڈمنسٹریشن کا ایک مائنڈ سیٹ ہے اور وہ بہت محدود انداز سے چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، اور ابھی بھی ان کی پریفرنس مشرف کی طرف ہی ہے. ہمارا خیال تھا کہ اب وہ وہاں سے ہٹ کے تھوڑا سا جو پاکستان کے دوسرے سیاسی گروپ ہیں ان کی طرف ہو جائے گی. وہ تو نہیں ہوئی. لیکن امریکہ کی خارجہ پالیسی کانگریس بھی بناتی ہے، اور جب کانگریس بیٹھے گی اور ان کی کمیٹیز کام کرنا شروع کریں گی اور تو یہ امید کی جا رہی ہے کہ کانگریس کا خاصا پریشر ہوگا اور اس میں یہ پاکستان کے معاملات کو بہت غور سے دیکھیں گی. ہمیں ایک چیز نہیں بھولنی چاہیے، کچھ مہینے پہلے کانگریس نے ایک قانون بنایا تھا. قانون تو وہ تھا جو ہوم لینڈ سیکیورٹی کے اوپر، لیکن اس میں پاکستان کا جو حصہ تھا وہ ہمارے لیے بہت اہم ہے، کیونکہ اس میں کہا گیا تھا کہ ہر 6 مہینے بعد امریکہ کے صدر کانگریس کو یعنی ہاؤس آف ریپرزینٹیٹو کو ایک سرٹیفکیٹ دیں گے جس میں وہ بتائیں گے کہ پاکستان کی جو جمہوری ادارے ہیں ان میں کتنی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہ کتنے آگے بڑھے ہیں. اور اسی کے ساتھ انہوں نے مشروط کر دی ہے پاکستان کو جو اکنامک ایڈ ہے. تو اب یہ صدر بش کو سرٹیفکیٹ دینا پڑے گا کانگریس کو، اور اسی بیسس پہ وہ پھر فنڈز ریلیز کریں گی.
تو وہ کس بیسس کے اوپر دیں گے؟ اس لیے کہ کانسٹیٹیوشن اگر یہ واپس لے بھی آتے ہیں، جو انہوں نے کہا ہے میں ایمرجنسی ہٹاؤں گا، مارشل لاء کا انہوں نے ذکر نہیں کیا، مطلب تو وہی ہے ان کا، تو اس میں اگر 73 کا کانسٹیٹیوشن ریسٹور ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ جو آزادی انہوں نے جو اختیارات اپنے سارے، یعنی کہ جو کمانڈر ان چیف مشرف تھے انہوں نے مارشل لاء لگایا، اور اس کے بعد کمانڈر ان چیف مشرف نے صدر مشرف کو تمام اختیارات دے دیے، تو وہ سارے اختیار انہوں نے دے دیے، سپریم کورٹ نے کہہ دیا یہ ٹھیک ہے پی سی او آپ کا، تو پھر کیا صورتحال ہوگی کہ جب آئین تو آ جائے گا واپس 73 کا، لیکن انہوں نے جو اختیارات سارے اپنے اندر لے لیے ہوئے ہیں، ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہیں، وہ تو جو کی تو رہے گی۔